बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ है। एक के बाद एक्टिविटीज बहुत स्ट्रॉन्ग वे में सामने आना शुरू हो चुकी है। 5 अफराद की गिरफ्तारी से मुतल्लिक मैं आपको कंफर्म इतलात दे रहा हूं। 5 अहम तरीन अफराद गिरफ्तार कर लिए गए हैं जी। उनका जुर्म क्या है वो आपको मैं बताना है, और इस सिलसिले में एक्टिव कौन हुआ वो भी आपको बताना है। जबकि 5 ही अफराद से मुतल्लिक बता रहा हूं जिनको अदालती रिलीफ भी आज के दिन मिल चुका है। वो अफराद जिनकी खबरों के बाद सरासीमी की हालात के अंदर फैल गई थी कि शायद माजी की हुकूमतों का हाल अब दोबारा से शुरू होने लगा है। माजी की हुकूमतों की अकरबा परवरी और साथ साथ दोबारा से 90 की दिहाई का दोबारा से आगाज होने जा रहा है। उन अफराद को रिलीफ मिला है। अदालतों ने बीच में आके ये काम किया है, वो आपको बताना है। 24 घंटे के अंदर अंदर जी अपनी बेवकूफ़ी की वजह से अपने पहले इत्तेहादी के हाथों ब्लैकमेल हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब। ना सिर्फ ब्लैकमेल हुए बल्कि बड़े तगड़े तरीके से ब्लैकमेल हुए जी। उस ब्लैकमेलिंग में क्या क्या हुआ वो आपको मैंने बताना, जारी बात है। वो कहते हैं ना, जब उनकी इत्तेहादियों के सर्टन ग्राउंड के ऊपर इत्तेहाद हुआ तो उसके बाद वो ब्लैकमेल होना भी बनता है। तो चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है और हम मुसलसल नज़र रखे हुए इस हुकूमत के चैलेंजेस के हवाले से, इनकी कारकर्दगी के हवाले से, इनको किस किस्म के हालात दरपेश है वो आपको बताना है। दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अग्रेशन भी बताना है, लेकिन वो कहते हैं ना जज्बात में अकल को थाम के ज़रूर रखना है, क्योंकि माजी में जिसने अकल को नहीं थामा ना उसने अपने ऊपर छाप लगाई है, उसने अपने ऊपर टैग लगाया। वो क्या है वो भी मैंने आपको सारी चीज़ें बतानी है। तो एक के बाद चीज़ें आपके सामने। तो रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, और इसमें सरासीमी की कम है, एक्चुअल चीज़ें आपके सामने हम फैलाएंगे तो बताएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर आपने बताना। तो सबसे पहले मैं शहबाज शरीफ साहब के ब्लैकमेलिंग के हवाले से बताऊँ। सुबह तो वो 5 वज़ीर आज़म हाउस पहुँच गए थे 7 बजे, तो सारे बड़े एक्टिव हो गए जी। और ये शहबाज शरीफ सबकी शुरू से आदत है जी कि वो अपने काम पे बहुत जल्दी जल्दी पहुंच जाते हैं, चाहे लाहौर में सफाई के हवाले से हो या कंस्ट्रक्शन के हवाले से। तो इसी तरह उन्होंने पहला दिन, हालांकि सारा जो प्रोटोकॉल था वो 10 बजे का था या 12 बजे का था, लेकिन वो सुबह 7 बजे पहुंच गए थे प्राइम मिनिस्टर हाउस में। तो अपनी टीम को, जो ब्यूरोक्रेसी की जो टीम थी, उनको अच्छे ऑर्डर्स भी उन्होंने किए कि जी रमज़ान बाज़ार, सस्ती चीज़ें, कानून है तो उसकी अमलदारी बताई जाए, और ब्यूरोक्रेसी को सारा एक्टिव करने के वाले थे। वो तो सब उन्होंने किया, और अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कोई शक नहीं उनका बड़ा नाम भी है। ये सब चीज़ें ओके। ब्लैकमेल कहाँ से हो जी? कल का आपको मैंने बता दिया था ना कि हलफ उठाने के बाद इत्तेहादी फटे थे, आपस में भी पहला इत्तेहादी फटे थे। तो वसीम साहब ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा जी पीपल्स पार्टी का तो आपने बोल दिया कि जनाब हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को आगे जारी रखेंगे। उस खातून ने कौम की खातिर शहीद हुई हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, तो क्या रह जाता अगर आने वाले वक्त उसकी यादगार के तौर पर इसको जारी रखती है। उन्हें कहा MQM से किए गए वादे और जो मुआहदे थे जिसकी बिना पर यह हुकूमत खड़ी है, वो आपने अपनी तकरीर के अंदर नहीं बताया। आपने बलूचिस्तान की महरूमियों का जिक्र किया, उसके अजाले की बात की, आपने हर एक की बात की, आपने MQM की बात नहीं की। और MQM के वोट की बिना पर मौजूदा हुकूमत खड़ी हुई है। इस ग्राउंड के ऊपर उन्होंने बात की, वो गिला शिकवा बड़ा तगड़ा हो गया जी। तगड़ा होने के बाद ट्विटर्स के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर खबरें बहुत तेज़ी से चलना शुरू हो गई, और हक बजाने भी था जी। जारी बात है, वो बरी बारात छोड़ के आए हो और फिर सोशल मीडिया पर हरफ तनकीद भी बर्दाश्त किया हो, चाहे उसके के सूट भी यही करता था कि अपने मौजूदा जो इत्तेहाद इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ है उसी के साथ करते। वो आने वाले वक्त में पीपल्स पार्टी ने उनको हार्ड टाइम देना है। तो अगर उनको उनकी मतलूबा वजारतें मिल जाए, उनको उनका मतलूबा एडमिनिस्ट्रेटर मिल जाए, उनको उनकी मतलूबा जॉब के अंदर पार्ट मिल जाए, तो उनको सूट करता था। हकीकत तो यही है। तो MQM के इस बात पर आज सुबह वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब सबसे पहले पार्लियामेंट लॉजेस चले गए जी। MNAs के घरों में चले गए जी उनके यहाँ। तो MQM के घरों में जाके उन्होंने उनसे सॉरी भी किया कल की तकरीर में जिक्र ना करने के हवाले से, और सर्टन वे में मैंने बोला कि लफ्ज़ पहले दिन ही ब्लैकमेल है, तो वो हो गए। और उन्होंने जिस तरीके से माजरत करनी थी वो उन्होंने की, लेकिन ये माजरत ऐसे कबूल नहीं हुई। कल कराची बुला लिया जी MQM ने शहबाज शरीफ साहब को, उन्होंने कहा आए जी। तो कल वैसे तो सारी बात है मीडिया में हम सबको कहा जाएगा कि जी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना
کے مزار پر وہ حاضری دیں گے، لیکن بہادر آباد مرکز بھی جائیں گے جی، اور وہاں ایم کیو ایم کی پبلک کے سامنے، ایم کیو ایم کے قائدین کے سامنے وہ اس ریگریٹ کا اظہار کریں گے کہ جی میں امیجیٹ نہیں بول سکا تھا، میں بھول گیا تھا۔ ڈیفینیٹ بھول سکتا ہے انسان، کوئی ایسی اس میں بات نہیں ہے۔ تو بہرحال میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے دن ہی اپوزیشن نے کھینچ کے رکھا، انہوں نے چھک کے رکھا ہوا جی، چھک کے رکھا انہوں نے، اور یہ ابھی ایم کیو میں ہے، ابھی چھکنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ ابھی 10 تو ایم این ایز ہیں بلوچستان کے، اور وہ 3 مختلف پارٹیوں سے ایک آزاد ہے جی، تو یہ بھی آپ نے ذہن میں، بدانی صاحب آزاد ہے جی، بلوچستان عوامی پارٹی ہے جی، اور مینگل گروپ ہے، تو یہ سب یہ 10 ہی وہ افراد ہیں، تو 64 رہ جاتے ہیں ووٹ۔ تو اس طرح ایم کیو ایم کہہ رہی کہ ہمارے ووٹ پہ کھڑی، تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے۔ اللہ کرے جو ہوتا رہے وہ نہ ہو، کچھ مختلف ہو جائے۔ تو یہ آپ کو چیز بتائی تھی۔ میں نے بولا کہ اس سے پہلے کہ میں وہ 5 گرفتاریوں سے متعلق بتاؤں تو میں 5 ریلیف سے متعلق پہلے بتاتا ہوں جی۔ یاد ہے پہلے دن اسٹاپ لسٹ میں ڈال دیا تھا ایف آئی اے نے نام، اور کہا گیا تھا کہ جی شہباز گل گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، ملک سے باہر تصویریں پہنچ گئی ہیں، شہزاد اکبر، ڈاکٹر رضوان، گوہر نفیس، اور یہ تمام افراد 5 افراد سے متعلق تھا کہ جی شہباز گل جو ہے معاون خصوصی تھی، شہزاد اکبر جو معاون خصوصی تھی، ڈاکٹر رضوان تھے سوشل میڈیا جو رن کرتے، گوہر نفیس ڈی جی اینٹی کرپشن تھے۔ تو ان تمام کو عدالت نے ریلیف دے دیا جی، اور عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہوں نے درخواست دی تھی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ایف آئی اے والے اب ہمیں بتائیں، کب جو کوئی مدعا ہی نہیں تھا تو آپ نے کیوں ان کو اسٹاپ لسٹ کے اندر ڈالا، آپ نے کیوں ہراس کیا؟ ایف آئی اے کو انہوں نے طلب کر لیا کہ اس کی ہمیں بتائیں کہ کس کے کہنے پہ یہ ہوا ہے، کس کیپیسٹی میں یہ آپ نے کیا ہے ان 5 افراد کو، خبردار ان کو اسٹاپ لسٹ کے اندر آپ نے نام نہیں ڈالنا۔ اور مزید تشریح اور تشفی عدالت نے مانگی ہے ایف آئی اے سے، جو اب ایف آئی اے انہیں دے گی۔ یہی ہمارا مدعا تھا کہ ان افراد کے اوپر بھی بنائیں گے نا کیس، ابھی بننے ہیں کیس ان کی کارکردگیوں کے حوالے سے، بنے تو اسٹاپ لسٹ میں کیسے ڈال سکتے، کون مفرور، کون سے اعظم خان صاحب، یہ 5 افراد کو متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے۔ کوئی ویسے عدالت سے پوچھ سکتا ہے کہ جب عدالتیں رات کو لگ سکتی ہیں تو اور ابھی تک کسی نے بتایا بھی نہیں، وہ بھی کسی ایف آئی آر کے بغیر، وہ بھی کسی درخواست کے بغیر، وہ بھی کسی چیز کے بغیر، کہ ابھی تک پلیس ہی نہیں ہوئی سامنے، اور عدالت، اور ابھی تک کوئی ایف آئی آر بھی درج نہیں ہوئی تھی۔ جب عدالتیں اس ٹائم پہ لگ سکتی ہیں نا، تو پھر یہ لوگ تو پھر کوئی ادارہ بھی آدھی رات کو بغیر کسی ایف آئی آر کے اسٹاپ لسٹ کے اندر نام ڈال سکتا ہے، یہ کوئی ویسے سوال تو کیا جا سکتا ہے۔ تو بہرحال عدالت نے آج بڑا زبردست قسم کا ایکشن لیتے ہوئے یہ ساری بات کی جی۔ ایک تو یہ، اور وہ 5 افراد جی میں آپ کو بتا دوں جی، پاک فوج کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے تھے، پاکستان کے اداروں کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے تھے۔ ایک کا نام تو عارف ہے، اس کو لاہور کے سبزہ زار سے گرفتار کیا گیا، 4 دیگر افراد ہیں وہ لاہور، کراچی اور دیگر علاقوں سے گرفتار کیے گئے ہیں۔ صرف عارف 22 اکاؤنٹ چلا رہا تھا جی ٹویٹر کے اداروں کے خلاف، 22 اکاؤنٹ صرف یہ ایک شخص چلا رہا تھا۔ جو ٹرینڈز بنتے ہیں نا اداروں کے خلاف، یہ اسی طرح ہی بنتے ہیں۔ تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، بالکل غلط چیز ہے۔ میں نے بولا تھا کہ شروع میں کہ احتیاط کا دامن ہاتھ میں تھامنا بہت ضروری ہے، نہیں تو جو کچھ بھی ہو ہم کسی غیر ملک کی طاقت کو ہی خوش کریں گے، کیونکہ ماضی میں یہ دونوں فیصلے سپریم کورٹ نے کیے ہیں۔ عمران خان صاحب کو بھی سپریم کورٹ نے نکالا جی، اس سے پہلے میاں محمد نواز شریف صاحب کو بھی سپریم کورٹ کے فیصلے پہ نکالا گیا، جس پہ مجھے کیوں نکالا ریلی نکلی تھی، اور اس وقت بھی اداروں کے خلاف ٹرینڈ چلے تھے، آپ کو بہت اچھے سے پتا ہے۔ وہاں تو خیر سیدھا ہی نواز شریف صاحب ہی اس کے بعد ایمن فیلڈ کے باہر آگے انہوں نے بتا دیا تھا کہ اداروں میں اور کون کون سے لوگ اس کے اندر شامل ہیں، تو نام تک لے لیے تھے جنرلز وغیرہ کے، اور سپریم کورٹ کی عدالتوں کا، اور پھر میں نے ساری وہ ریلی پوری میں نے کور کی تھی۔ 3 دن میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہی تھا، اسلام آباد میں پنجاب ہاؤس سے نکلا، اور پنجاب سے نکلنے والے لاہور کے داتا صاحب کے سامنے جب وہ ریلی ختم ہوئی تھی، تو میں سارا دن ان کے ساتھ ہی تھا۔ تو اس وقت بھی اداروں کو ملائن کرنے کے بعد اس وقت بھی یہ سب شروع ہوا، اور شروع ہونے کے بعد جی اس وقت بھی غلط تھا اور آج بھی غلط ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے نا اس سے کیا ہوگا کہ سب سے پہلے یہ افراد، چاہے پاکستان تحریک انصاف سے ان کا کوئی تعلق، یہ اپنے اوپر پابندیاں لگوا لیں گے۔ ظاہری بات آپ اداروں کو ملائن کریں گے، جب آپ انڈیا کی سوچ کو شامل کریں گے جی، وہ خوش ہو رہے ہیں نا سر، وہ خوش ہو رہے ہیں۔ جب آپ ان سب کو شامل کریں گے نا تو پھر آپ کے اوپر پابندیاں لگیں گے، پھر ادارے ایکٹیو ہوں گے، جو بالکل بھی صحیح۔ آپ اپنے اوپر ٹیگ لے لیں گے، اسی طرح کے ٹیگ الطاف حسین بھی لے چکے ہیں، اسی طرح کے ٹیگ اس سے پہلے نون لیگ کے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ ہولڈرز بھی لے چکے ہیں اس سے پہلے، اور اب پاکستان تحریک انصاف کو بھی لے رہے ہیں۔ تو احتیاط کا دامن آپ نے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا ہے،
آپ نے سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم اداروں کے لیے استعمال کرنا، کیونکہ یہ ہمارے آئین کے اندر ہے جی. ہم عدالت نہیں کر سکتے، ہم پاکستان کے ادارے نہیں کر سکتے، فوج کے متعلق نہیں بات کر سکتے، ہم مذہب اور عقائد سے متعلق بات نہیں کر سکتے. جو چیز منع ہے اس بیڈ روم میں کیوں جا رہے ہیں جس بیڈ روم میں داخل ہونا منع. تو میرا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ بہت احتیاط کریں. ایک شخص کے 22 اکاؤنٹ، اب میں وہ ٹرینڈ تو نہیں بتا سکتا کیونکہ مجھے میری بھی ایک محبت ہے، تو وہ تو میں کسی صورت نہیں چھوڑ سکتا. تو پلیز ذرا تھوڑا سا احتیاط کا دامن ہاتھ پہ رکھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.